अस्सलामुअलैकुम, मैं मोहम्मद इदरीस एंड वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। तो आज जो मैंने टॉपिक सेलेक्ट किया है वो है PIA इज ऑन सेल और KP एंड पंजाब आर इंटरेस्टेड इन दैट। तो आज हमारे ये टॉपिक है। तो PIA आपको पता है कि पाकिस्तान का जो इंटरनेशनल और अपना एयरलाइन है वो सेल कर रहे हैं। इसका जो फुल फॉर्म है PIA का, पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन। तो ये ऑन सेल है और ये इसको सेल कर रहे हैं। तो जो PIA डिमांड कर रही है कि हमें इतना मिलना चाहिए, जबकि अगर हम ये बेच रहे हैं अपने इंटरनेशनल एयरलाइन को, तो हमें 82 बिलियन हमें इसके मिलने चाहिए। 82 बिलियन तो हमें इसके जाहिर और डायरेक्ट ये PIA के मिलने चाहिए कि हमें इतना ही मिले। बट फिर हमारी जो फर्स्ट या सेकेंड या तो कौन सा नंबर भी बैठ हो, लेकिन हमें हमारी जो डिमांड होगी वो 85 बिलियन डिमांड है कि इतने पर ये सोल्ड होना चाहिए। लेकिन जो हाईएस्ट बिड लगी है, हैरान कुन बात ये है कि ओनली 10 बिलियन, ये मैं PIA की बात कर रहा हूँ, ये ओनली 85 बिलियन उनका डिमांड था और 10 बिलियन हाईएस्ट बिड हुई है इस पर। और ये ब्लू वर्ल्ड सिटी जो कि आजकल बहुत फेमस सिटी है और अभी बन रही भी है, तो वो लोगों ने ये बिड लगाया था इसके ऊपर। तो ये हाईएस्ट बिड था और बहुत कम बिड भी मिला। इसकी रीजन ये थी कि इसकी वेल मेंटेनेंस नहीं हुई, तो लोग फिर डरते भी है अगर हम ये ले तो हमें फिर नुकसान भी उल्टा मिल सकता है। फिर जो सेकंड पॉइंट था, सेकंड रीजन था, लोग कह रहे थे कि हाँ हम हाईएस्ट बिड लगा देंगे बट जीरो GST एक टैक्स होता है, आप भी जानते होंगे, जो गवर्नमेंट लेता है अगर आप रेस्टोरेंट के मामले में देखें और भी ऐसे बिजनेस में देगा। तो 18 पहले 17% टैक्स था 2023 में, आज हो गया आजकल 18% हो गया। GST टैक्स 18% हो गया। 18% हो गया तो आप ये पेमेंट भी करेंगे, ₹10 बिलियन भी करेंगे, उसके साथ आप टैक्स देंगे तो 1.8 बिलियन आप टैक्स देंगे, यानी इसका टैक्स देंगे, जो कि आप इसके साथ मतलब 11 बिलियन आप ये देंगे। तो लोगों ने कहा नहीं, जीरो GST होना चाहिए। तो लोगों ने कहा कि जीरो GST होना चाहिए। तो IMF फिर से कह रहा था कि GST तो आप जरूर ही लेंगे, तो इसलिए इन लोगों ने कहा GST ली जाएगी। आखिरी में जवाब मिला कि हम आपको GST तो आप खत्म नहीं कर सकते, इसलिए IMF से हम मजबूर है और वो हम पर जोर नहीं डालेगा अगर हमने GST नहीं लिया। वो कहता है कि आप टैक्स ले, हमें अपना कर्ज वापस करें, लेकिन उनने अल्टीमेटली सोल्यूशन निकाला, वो था कि क्लीन PIA आपको दे देंगे, क्लीन PIA आपको दे देंगे। क्लीन PIA का क्या मतलब है? क्लीन PIA का ये मतलब है कि जो 800 अरब कर्जा है PIA पर, वो आपको क्लीन मिल जाएगा। 1 अरब तक भी आपसे ये नहीं लिया जाएगा, 1 अरब भी आपसे नहीं लिया जाएगा इसके अंदर। 800 अरब तो बहुत ज्यादा है। उन्होंने कहा आपको क्लीन PIA मिलेगा, आप हमें GST ये टैक्स दें, आपको PIA बिल्कुल क्लीन 800 अरब आपको नहीं दे तो ठीक है। उसके बाद क्या इंसिडेंट हुआ कि KPK वाले इंटरव्यू हुए और उन्होंने बोला कि अगर आप एक प्राइवेट कंपनी को ये दे रहे हैं तो इससे अच्छा है कि आप हमें दे दें। आप KPK वाले ने कहा कि तो उन्होंने बोला कि आप हमें ये दे दें, ये हमारी ही अपनी गवर्नमेंट की ही कंपनी होगी, ये प्राइवेट नहीं होगा। और उन्होंने ये भी कहा कि आपको 10 अरब से ज्यादा दिए जाएंगे, जो हाईएस्ट बिड लगा है इससे ज्यादा आपको दिए जाएंगे। तो ये इसके अंदर हुआ था। तो फिर
آپ کو پتہ ہے کہ پی آئی اے کے بھی حالات نہیں، جو کے پی کے بھی ایسے حالات ہیں کہ وہ لوگ بھی ایسے، ان کا بھی معاشیت اچھا نہیں ہے، لیکن پھر بھی ان لوگوں نے سوچ بنایا ہوا کہ ہم اس کو چلا سکتے. تو یہ پھر ان لوگوں نے کہا کہ فرائیڈے کے دن ان لوگوں نے کہا کہ پھر ہم یہ کریں گے، ہم یہ آپ کو دعوت دیں گے. پھر اس کے بعد جو پنجاب والے لوگ ہیں، پنجاب کی جو پی ایم ہے جو کہ مریم نواز ہے، جو کہ نواز شریف کی بیٹی، تو وہ لوگ بھی سوچ رہے تھے کہ ہمیں بھی پنجاب کے لیے ایک لوکل ایئر لائن ڈھونڈنا ہے. تو انہوں نے سوچا کہ اگر پی آئی اے اور یہ لوگ بیچ رہے ہیں تو اس سے اچھا ہے کہ ہم بھی ایسے کام کریں کہ ہم بھی جائیں اور پی آئی اے میں بڈ لگائیں اور ہم دونوں دیں. تو آپ کو تو پتہ ہی ہے جو پی آئی اے کب سے خراب ہوا تھا، کب سے خراب ہونا اسٹارٹ ہوا تھا، جبکہ نواز شریف اس ٹائم حکومت تھی، اور اس کے بعد تھوڑا سا اس کے اندر ڈسٹربن ہوا، اس کے اندر بہت زیادہ انسیڈنٹس ہوئے اور مینجمنٹ اتنی اچھی نہیں تھی. تو پھر مریم نواز نے بھی کہا کہ ہاں وی آر آلسو انٹرسٹڈ ان دیٹ اینڈ وی ول تھنک اباؤٹ دیٹ. تو پھر جو پی آئی اے والے لوگوں نے کیا رسپانس دیا کہ ہم اور بھی زیادہ ٹائم دے دیتے ہیں، اگر بلوچستان والے لوگ بلوچستان والے پی ایم اس میں انٹرسٹ ہوئے یا اور جگہوں کے پی ایم اس میں انٹرسٹ ہوئے تو it will be good for us, and it will be sell good prices. تو آخری میں یہ نتیجہ نکلا کہ ہم تھوڑا سا صبر کریں گے، تو پھر اس کے بعد اگر کس نے بھی اچھے دام پر وہ کیا تو ہم اس کو لے لیں گے. تو یہ دو جو پنجاب ہے یہ دو پرووینسز ہیں، ان لوگوں کے پی ایم اس میں انٹرسٹ ہوتے ہیں. اور آپ کو میں یہ بتاؤں پی آئی اے کی ہسٹری کے بارے میں، پی آئی اے واز ون آف دا موسٹ پاپولر ایئر لائن اینڈ ون آف دا موسٹ بیسٹ ایئر لائن وہ تقریباً 10-20 سال پہلے. آج کل کیا ہے کہ ہر چیز خراب ہو گئی، اس لیے ہارڈ ورک نہیں کرتے، سروس اچھی نہیں کرتے. اگر آپ پی آئی اے میں اگر سفر کرے، کبھی جہاز ایسے ہل رہا ہوگا، کبھی کیا ہوگا، زیادہ سروس نہیں ہوگا. اگر کوئی درمیان میں آپ جا رہے ہوں گے، آپ کی ڈیسٹینیشن الگ ہوگی اور آپ الگ ایئرپورٹ میں اتارے جائیں گے. ایسے بہت اور بھی ایسے حادثات ہوئے جو کہ پہاڑوں پر ان کے جہاز گرے ہیں. اور پی آئی اے موسٹ فاسٹسٹ گروئنگ جہاز بھی تھا، یہ بھی آپ کو میں بتاؤں. تو ان لوگوں نے پھر سروس ہر چیز بیکار، اور اس کے بعد یہ 10 ارب جو کہ ان کی اپنی سال کی اتنی ایکسپینس ہوتی ہے 80 ملین، یہ تو 85 اور یہ تو ورلڈ ڈیمانڈ کر رہے تھے، لیکن 80 ملین ان لوگ کی اپنی ایکسپینس ہے. اس میں اتنی بھی لوگ کوئی اس پر بٹ نہیں لگا رہا. جو امارات اور ایئر لائن آپ جانتے ہیں، تو وہ بھی سب سے پہلے جہاز ہی پاکستان پی آئی اے نے دی تھی امارات کو. لوگ جو پائلٹس ہیں ان کو بھی ٹرین کیا تھا پی آئی اے نے. جو مشین اس کو سیٹ کرنا، اس کی جہاز کی جو بھی مسئلہ اس کو سیٹ کرنا، انجینئرس کو ٹرین کرنا، وہ بھی پی آئی اے والے لوگوں نے کی تھی عرب امارات کے لیے. یہ جو آپ جانتے ہیں امارات ایئر لائن، تو یہ جو ان کی اسٹرینتھ بنی وہ پی آئی اے سے بنی تھی. پی آئی اے نے ان کی A to Z تک ہیلپ کی ہے. لیکن وہ ابھی کدھر ہے اور ہماری کدھر ہے، ہماری ایئر لائن کدھر ہے؟ وہ ہماری ایئر لائن سروس نہیں دیتی، تو ابھی اتنے تک آ گئی کہ آپ یہ اپنی ایئر لائن بھی بیچ رہے ہیں. تو آج کے اتنا ہی. آئی ہوپ آپ کو ویڈیو اچھی لگے گی. آپ بھی کمنٹ سیکشن میں اپنا رائے اظہار شیئر کریں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.